हूँ कि जो कल सूबाई कैबिनेट में मीटिंग हुई है उसमें जो फैसले हुए, आज हमने कुछ मज़ीद चीज़ों को डिस्कस किया है और उसके ऊपर भी मैं आता हूँ। पहले तो ये है कि जो खैबर पख्तूनख्वा में पहले जैसे हमने स्पेशल रेडी वालों को और जो है हमारे जो तंदूर वालों को जो इजाज़त दी थी 4 बजे के बाद, यानी 24/7 की हमने इजाज़त दी थी, उनके साथ दूध और दही के दुकानें भी 4 बजे के बाद खुले रहेंगे। हमने उसको भी रिलैक्स कर दिया। और फैसले में जो है इसमें हम मवेशी मंडियां जो है उसको खोलने की भी हमने इजाज़त दे दी, लेकिन इसके लिए प्रॉपर SOPs बनाई जाएंगी। उस SOP के तहत ये होगा। साथ ये है कि मौजूदा सूरत हाल में जो हमने फ़ैसले किए, जो 6000 से ज़्यादा जो फ़ीस वसूल करते हैं तालीमी इदारों में, उनमें हमने 20% की रियायत देंगे, और जो 6000 से कम फ़ीसें वसूल करने वाले जो स्कूल्स हैं उनमें 10%। और कोई मालिक जो किराएदार है वो 3 महीने तक जो किराएदार है उसको बेदखल नहीं कर सकेगा। और ये इमरजेंसी जितनी जहाँ तक जारी रहेगी उसके मुताबिक उस पर आगे हम फैसला करेंगे। लेकिन किसी जो है इस वक्त मालिक अपने दुकानदार को, जिसने इस वक्त उसके दुकान में, उसको वो नहीं कर सकेंगे। फिर एक और फैसला था जो कल हमने वो किया था कि हमने सूबाई काबीना का जो हमारा एक फ़ैसला था बड़ा इम्पोर्टेंट था, जिसमें खैबर पख्तूनख्वा पावर ट्रांसमिशन एंड ग्रिड सिस्टम कंपनी के क़याम की हमने जो मंजूरी दी थी, जिसकी बदौलत सूबे में अपने ग्रिड और ट्रांसमिशन निज़ाम कायम किया जाएगा। ये था। दूसरा जो एक हमारा इम्पोर्टेंट फ़ैसला था जो आज हमारे टास्क फोर्स में भी उस पर भी बात हुई, कल कैबिनेट से जो मंजूर हुआ है, इसमें खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने कोरोना से जो फ्रंट फुट पे जो लोग इससे जो सरकारी जो हमारे एहलकार है, जिसमें डॉक्टर्स, पैरामेडिक स्टाफ और इस तरह दीगर जितने भी फ्रंट फुट पे डायरेक्ट जो कोरोना वायरस की वबा को डील कर रहे हैं, उसमें से अगर किसी के अनफॉर्चुनेटली जो अगर उसकी डेथ हो जाती है तो उसको 70 लाख जो है वो पैकेज मिलेगा। और ये हमने फैसला किया कि ये ग्रेड 1 से लेकर ग्रेड 22 तक जो भी होगा उसको एक ही जो है हमने पैकेज देना है, चाहे उसमें क्लास 4 हो, चाहे उसमें ग्रेड 16 का भी हो, चाहे उसमें ग्रेड 22 का भी हो। तो अगर इस फ्रंट फुट में उसकी कोरोना की वबा की जो इस वक्त जंग है उसमें वो लड़ कर उसकी जो है डेथ हो जाती है तो उसको 70 लाख रुपए का पैकेज उसकी फैमिली को मिलेगा। इस तरीके से हमने खैबर पख्तूनख्वा में कुल 330 क्वारंटाइन सेंटर्स कायम किए हैं, जिनमें 22,030 अफराद काम कर सकते हैं। इस वक्त 106 जो है वो एक्टिव है क्वारंटाइन सेंटर मराकज़ जो है, जिसमें 3,226 अफराद काम पजीर है। और क्वारंटाइन सेंटर्स में कुल जो है 279 अफराद जो कि डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स जो स्टाफ है वो इस वक्त इसमें काम कर रहा है। इस तरीके से जो हमारे पास लेटेस्ट डेटा है जो कल रात तक है, हमारे खैबर पख्तूनख्वा में टोटल जो केसेस कंफर्म है वो 2627 है, जो रिकवर हुए हैं वो 654 है, और जो टोटल डेथ है अनफॉर्चुनेटली वो 146 पे पहुंच चुका है। और आज का जो डेटा आएगा वो इसके अलावा होगा। इस तरीके से हमने जो हमारा जो आज जो हमारी मीटिंग हुई टास्क फोर्स में, उसमें ये फ़ैसला हमने किया कि कहाँ पे ज़्यादा रिस्क है और कौन कौन सी हमने जो शॉप्स हैं या जो इंडस्ट्रीज़ है उसमें काफ़ी चीज़ें हमारी डिस्कस हुई है। वो हम अब ये जो 9 मई के बाद जो 9 मई के बाद जो सूरत हाल है उसके ऊपर हमने डिस्कस किया कि हमने जो
جیسے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی ویژن ہے، جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ہم اس وقت دو جنگ لڑ رہے ہیں، ایک کرونا وبا کے خلاف جنگ ہم لڑ رہے ہیں، اور دوسری طرف ہم نے غربت اور افلاس اور جو ہمارے غربت کے لکیر سے جو نیچے لوگ ہیں وہ، اور پھر وہ جو ہمارا سفید پوش جو ہمارا وہ ہے جو لوگ ہیں ان کے بارے میں ہم نے آج ڈیٹیل سے بات کی ہے، جس میں ہم یہ جتنی بھی ہمارے سفارشات ہیں انشاءاللہ تعالی یہ ہم جو نیشنل کوارڈینیشن کمیٹی ہے اس کے سامنے وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب رکھیں گے، اور اس میں کچھ چیزوں میں ایس او پیز کے ساتھ کچھ چیزوں میں ہم اور بھی نرمی کریں گے. لیکن میں اگین اس بات کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ جو ہم نے نرمیاں کرنی ہے اس کو ہم مانیٹر کریں گے. جو ابھی تک جو ہم نے نرمیاں دی ہیں، جو لوگ اس کے اوپر جو ہمارے بھائی تاجر ہو چاہے جس مکاتب فکر سے جس میں ہم نے ریلیکس کیا ہوا ہے وہ ڈیپینڈ کرے گا ان کی وہ جو ہم نے ایس او پیز بنائے ہوئے. اگر ایس او پیز پہ عمل نہیں کیا جائے گا اور یہ جو وبا ہے جس طریقے سے پشاور میں بتا رہا ہوں کہ تشویشناک حالت ہے، اس میں لوگوں میں گھروں میں رہنا پڑے گا، اور اس حالت میں اگر کہیں پہ نرمی کی جاتی ہے تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے ایس او پیز پہ عمل نہیں ہوگا. اور اگر ایس او پیز پہ عمل نہیں ہوگا تو پھر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس کو فوری طور پر جرمانے کے بجائے ہماری یہ فیصلہ کہ آپ جو ہے نا ہم اس پہ سیدھا اس کو سیل کیا جائے گا، کیونکہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. اور اس طریقے سے عوام جتنی بھی احتیاط کر سکتی ہے اس وقت، اس کا واحد حل جیسے ہم کہتے ہیں کہ اس کا واحد حل گلوبلی یہ ایک حقیقت ہے، وہ ہے احتیاط اور احتیاط اور احتیاط. اور یہ جو ہے اس میں اس وقت جو ہماری پولیس اور فوج کے جوان ہیں وہ اس وقت ناکہ بندیوں پر مشترکہ جو ڈیوٹیاں دے رہے ہیں، اور اس طریقے سے خیبر پختونخوا میں جو پولیس کو سیکیورٹی اقدامات میں پاک فوج کی مکمل معاونت حاصل ہے. اس ماہ مقدس میں ڈاکٹرز، ہمارے پیرامیڈک سٹاف، پولیس، سیکیورٹی کے ادارے، ریسکیو کے اہلکار اور اس طریقے سے وہ تمام ہمارے فرنٹ فٹ جو سولجر ہے جو اس وقت یہ جنگ لڑ رہے ہیں، اس کے لیے جو ہم نے یہ 70 لاکھ کی پیکیج کا اعلان کیا ہے، اس طریقے سے مکمل طور پر صوبائی حکومت وزیر اعلیٰ محمود خان صاحب خود مانیٹر کر رہے ہیں چیزوں سے، اور ایون کی گھنٹوں کے حساب سے مانیٹر کیا جا رہا ہے. عوام کے اوپر جو اس وقت بوجھ ہے یا جو مشکل حالت ہے یا جو ہمارے تاجر برادری یا مختلف مکاتب اس کی صرف اور صرف وجہ یہ ہے کہ ہم نے ان کی تحفظ کے لیے یہ سب کچھ کر رہے. تو انشاءاللہ تعالی ابھی تک جو ہم نے کچھ چیزوں میں نرمی دی ہے، آگے انشاءاللہ تعالی ہم کچھ اور بھی فیصلے کرنے جا رہے ہیں. آج ہمارے ٹاسک فورس میں اس پہ بات چیت ہوئی ہے، میٹنگ ہوئی ہے، لیکن عوام سے ہم نے اگین یہی ریکویسٹ کرنی ہے کہ جو نرمی حکومت دے رہی ہے اس کا مقصد صرف ایک ہے کہ ہم اپنے اس عوام کا جو معاشی جو صورتحال ہے اس کو دیکھ کر یہ دے رہے ہیں، اور ایون کی گھنٹوں کے حساب سے مانیٹر کیا جا رہا ہے. عوام کے اوپر جو اس وقت بوجھ ہے یا جو مشکل حالت ہے یا جو ہمارے تاجر برادری یا مختلف مکاتب اس کی صرف اور صرف وجہ یہ ہے کہ ہم نے ان کی تحفظ کے لیے یہ سب کچھ کر رہے. تو انشاءاللہ تعالی ابھی تک جو ہم نے کچھ چیزوں میں نرمی دی ہے، آگے انشاءاللہ تعالی ہم کچھ اور بھی فیصلے کرنے جا رہے ہیں. آج ہمارے ٹاسک فورس میں اس پہ بات چیت ہوئی ہے، میٹنگ ہوئی ہے، لیکن عوام سے ہم نے اگین یہی ریکویسٹ کرنی ہے کہ جو نرمی حکومت دے رہی ہے اس کا مقصد صرف ایک ہے کہ ہم اپنے اس عوام کا جو معاشی جو صورتحال ہے اس کو دیکھ کر یہ دے رہے ہیں. اور دوسری طرف کورونا کے جو اس وقت تشویشناک حالت ہے، میں پھر اگین کہہ رہا ہوں اگلے دن ہمارے لیے تشویشناک ہے، اسپیشلی پشاور کی میں بات کروں گا، کیپٹل کی،
تو اس میں عوام جو ہم ریلیکس کر رہے ہیں اس SOPs پہ عوام نے ساتھ دینا ہے. اس طریقے سے آج پوری دنیا میں مزدوروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. کسی بھی ملک کی ترقی میں مزدوروں کا کردار ناقابل فراموش ہے. خیبر پختونخوا حکومت لاک ڈاؤن سے مزدوروں کے مشکلات بڑھنے سے بخوبی ان کو ہمیں اندازہ ہے. حکومت کو احساس پروگرام کے تحت احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے تحت جو 12,000 آلریڈی ہم دے چکے ہیں اور دے رہے ہیں جو فیڈرل حکومت کا ہے, اور اس پہ جو خیبر پختونخوا کے ٹاپ اپ ہے 6,000 وہ بھی انشاءاللہ سیکنڈ فیز میں ہم دے رہے ہیں. KP میں تعلیمی اداروں کی فیسوں میں کمی کی ہے. بتدریج لاک ڈاؤن میں نرمیاں پیدا کریں گے لیکن SOPs پر عمل درآمد کو بھی یقینی بنایا جائے گا. طبی عملہ کرونا وائرس کے خلاف فرنٹ لائن پر کام کر رہا ہے اور KP میں 656 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا اجمل وزیر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. PTV نیوز سے یہ تھی تازہ ترین اور اب آپ ملاحظہ